بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گناہوں کے شر سے اللہ کی پناہ. اللہم انی اعوذ بکا من شر ما اقترفت واعوذ بکا من جہد البلاء ومن عذاب الآخرہ. صدق اللہ العظیم. اے اللہ تیری پناہ چاہتا ہوں ان سب کرتوتوں سے جو میرے ہیں. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں آزمائش کی سختی سے اور آخرت کے عذاب سے. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.